बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीलॉग टाइम में खुश आमदेद। अलीमा ख़ान ने मीडिया के सामने एक स्टेटमेंट दी है और वो पहले ये आप स्टेटमेंट उनकी सुने जो उन्होंने बात की है मीडिया के साथ। आप आके बताएं हमारे भाई के साथ आपको मसला है क्या? हमारे भाई ने आपका क्या बिगाड़ा है? आज तक आपके साथ कोई जुल्म किया है? हमारे भाई ने आपको कहा क्या है? उसके पीछे क्यों पड़े हुए हैं? उसको जेल से निकलने के लिए आप क्यों डर रहे हैं? वो अकड़ा हुआ आदमी नहीं है, वो आजिज आदमी है, वो सूफी आदमी है, वो एक अल्लाह के करीब इंसान है। आप उसका गुनाह यही है कि वो अपने दीन पे चल रहे हैं। आप इस वक्त बात करनी है, हम औरतें बैठ जाती हैं आपके साथ। आप बताएं, आप हमारे से ना डरें, हमारे साथ आके बैठें, हमारे साथ बात करें। एक दफा हमें आज तक 2 साल में ये नहीं पता चला आपको हमारे भाई से चाहिए क्या है, आप मांग क्या रहे हैं। आप बताएं वो क्या चीज छोड़े तो आप उसको ढा करेंगे। आप बताएं, गिव एंड टेक करना चाहते हैं, हमें बता दें इमरान क्या गिव करे और आपको क्या चाहिए। इंशाल्लाह हम आपको यकीन से कहते हैं जो ईमानदारी से जो चीज होगी हम आपके साथ बातचीत करेंगे, लेकिन आप सामने आके बात करें, हम पीठ के पीछे नहीं करेंगे। तो ये जो अलीमा ख़ान ने बातें की हैं, इनसे ये एक चीज़ तो बड़ी बड़ी वाज़ेह हो जाती है कि जो भी मुज़ाकरात का दावा किया जा रहा था कि फ़ौज के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं, और जैसे आज़म स्वाति साहब ने कहा था कि मैंने माँ के पाँव के तले चाटे हुए हैं तो अल्लाह ताला महरूम नहीं करेगा, तो वो दरवाज़े नहीं खुल रहे। यानी कि मुज़ाकरात का जो दरवाज़ा है जिसको ख़ान साहब कई सालों से खटखटा रहे हैं, नॉक कर रहे हैं जिसको, वो नहीं खुल रहा। और ये इनकी अब फ्रस्ट्रेशन जो है ये सामने आ रही है ख़ान साहब की और इनकी बहनों की। जैसा कि इन्होंने अब बयान में कई चीज़ें ऐसी उन्होंने बात की है जिनसे साफ पता चलता है कि इनकी बात नहीं सुनी जा रही, और इस वजह से अब वो मीडिया के सामने वो बातें करने के लिए तैयार हैं। वो मीडिया के ऊपर बातें जो है ना वो करनी शुरू हो गई हैं कि आपको क्या चाहिए, क्या गिव एंड टेक करना चाहते हैं, क्या शर्त हो आपकी कि ख़ान साहब की रिहाई हो। तो इसमें कई इस तरह के और भी बातें उन्होंने की हैं, बड़ी मासूमाना बातें जिनको कहना चाहिए। जैसे ये जो इनकी बहन है अलीमा ख़ान, ये जैसे अभी अभी कहीं से आई हैं और इनको पता ही नहीं है कि इनका जो भाई है वो जेल में है क्यों, उसने क्या जुल्म किया, उसने क्या बिगाड़ा है, उसने ऐसा क्या किया है कि वो जेल में है। उनको कुछ याद नहीं है कि ये साजिश से लेके और ये जो हालिया उनके बयानात हैं आर्मी चीफ़ के हवाले से, तो वो बयानात हैं क्या। यानी कि हम पुरानी बातें अगर छेड़ेंगे तो पुरानी बातें तो जानवर से लेके और मीर सादिक, मीर जाफ़र, चौकीदार और गद्दार, और अब पता नहीं क्या क्या इसमें बातें जो है वो सामने आती हैं। तो हम पुरानी बातें हम नहीं करते। कुछ दिन पहले ही इन्होंने, जैसे हमारे आर्मी चीफ़ को फील्ड मार्शल का ओहदा दिया गया है, तो इन्होंने उसके ऊपर ट्वीट किया है ख़ान साहब ने कि इससे तो अच्छा था कि उनको बादशाह बना देते। तो अब ये देखें कि इसमें कितना कंट्रडिक्शन है कि एक तरफ आप उन्हीं से मुज़ाकरात करना चाहते हैं जो बादशाह है, जिसको आप कहते हैं ना बादशाह बना दें, जिसके पास ताकत है, तो आप मुज़ाकरात आपकी मजबूरी बन गई है उनके साथ करना। और अब हालत ये हो गई है कि अब मीडिया के सामने आके आप उनसे पूछ रहे हैं कि आपको क्या दिया जाए, क्या हो ऐसा कि हमारे भाई की रिहाई हो। उसने किया क्या है? उसने तो कुछ भी नहीं किया। तो अब इस ये जो मामलात हैं जो कि मुज़ाकरात में असल में इन्होंने ये चीज़ें थी वो मुज़ाकरात में ही सामने रखनी थी कि आपसे क्या गिव एंड टेक हो सकता है, क्या लेन देन आपके साथ हो सकता है जिसकी वजह से इनके भाई की वापसी हो। अब वो दरवाजे तो बंद हैं, वो दरवाजे तो नहीं खुल रहे। तो अब ये मीडिया के ऊपर आके इन्होंने डिस्कस करना शुरू कर दिया और इनका वतीरा वही है कि किसी एक जगह पे ये स्टैंड ही नहीं करते। इसी अपनी जो ये इन्होंने स्पीच की या मीडिया के साथ जो बातचीत की, इन्होंने एक और बात भी की, वो ज़रा सुने पहले।
وہ کہہ چکے کل ہمیں یہ ساری زندگی مجھے جیل میں رکھیں، میں یزیدیت اور فرعونیت کے آگے نہیں سر جھکاؤں گا۔ وہ اکڑا ہوا آدمی نہیں ہے۔ آپ کس قسم کے لوگ ہیں؟ یزیدیت نہ ہم کہیں تو اور کیا کہیں، فرعونیت نہ کہیں تو کیا کہیں؟ آپ اس وقت بات کرنی ہے، ہم عورتیں بیٹھ جاتی ہیں آپ کے ساتھ۔ تو وہ کہتے ہیں کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ ساری زندگی چاہے مجھے جیل میں رکھیں، میں فرعونیت اور یزیدیت کے آگے سر نہیں جھکاؤں گا۔ تو یہ مطلب فرعون اور یزید یہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ جن کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں، جن کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ آئیں بات کریں، ہم عورتیں آپ کے ساتھ بات کرتی ہیں، کیا گیو اینڈ ٹیک آپ کرنا چاہتے ہیں؟ یعنی کہ فرعون کے سامنے آپ کھڑے ہیں تو اس کو آپ کیا کہیں گے کہ گیو اینڈ ٹیک کریں ہمارے ساتھ؟ آپ بتائیں ہماری رہائی کیسے ہو سکتی ہے؟ یزیدیت کے سامنے آپ ڈٹ کے نہیں کھڑے ہو سکتے، آپ کہتے ہیں کہ جی ہم نے مذاکرات کرنے ہیں آپ کے ساتھ۔ آپ بتائیں کہ ہم نے کیا کیا ہے، کیا ہم ایسا کام کریں کہ ہمارے بھائی کو رہائی ملے؟ تو جب وہ آپ ان کو فرعون یا یزید یا کوئی بھی بادشاہ یا کچھ بھی آپ خطاب ان کو دیتے ہیں، اور آپ یہ جانتے بھی ہیں کہ طاقت انہیں کے پاس ہے، تو اب دو ہی طریقے ہیں، یا تو آپ بات کریں ان سے گیو اینڈ ٹیک کی، یا پھر بات کریں آپ لڑائی کی۔ آپ ان سے لڑنا چاہتے ہیں، اگر آپ کے پاس طاقت ہے، عوام کی طاقت ہے آپ کے پاس، تو آپ کو فتح حاصل ہوگی۔ ادروائز پھر آپ کے ساتھ مذاکرات کا ہی راستہ ہے۔ یہ دو چیزیں جو ہے یہ ایک ساتھ نہیں چل سکتی ہیں آپ کی، کہ ایک طرف آپ ان کو فرعون بھی کہیں اور ان کو یزیدیت کا خطاب بھی دیں، پھر آپ کہیں جی آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کے گیو اینڈ ٹیک کریں۔ یعنی کہ یہ کیا معیار ہے؟ آپ کے ذہن میں، آپ کے دماغ میں کوئی کلیئرٹی ہے ہی نہیں اس کے معاملے میں۔ جس طرح سے آپ کنفیوز ہیں، اسی طرح سے آپ کے آگے ووٹر اور آپ کے سپورٹر کنفیوز ہیں، ڈیوائیڈ ہیں۔ وہ آپ کا فلسفہ ان کی سمجھ میں آ ہی نہیں رہا کہ یہ کیا فلاسفی ہے آپ کی۔ اور ایک طرف یہ بھی کہتی ہیں کہ وہ کوئی اکڑا ہوا آدمی نہیں ہے، وہ بڑا عاجز آدمی ہے، وہ دین کے اوپر چل رہا ہے۔ یعنی کہ باقی سارے جو ہیں وہ دین کے اوپر کوئی نہیں چل رہا، صرف خان صاحب جو ہیں وہ دین کے اوپر چل رہے ہیں، اور وہ اکڑے ہوئے نہیں ہیں، اور وہ آپ کے ساتھ جو بھی ایمانداری سے جو بات چیت ہوگی تو اس کے اوپر ہم جو ہے وہ بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کوئی بھی بات آپ ہمارے ساتھ ڈائریکٹ جو ہے وہ کریں، اور انڈائریکٹلی آپ ہمارے ساتھ بات نہ کریں۔ تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے نا کہ ان کے ساتھ جو باتیں ہوئی ہیں وہ اصل میں کوئی ڈائریکٹ ان کی اپر لیول کے اوپر کسی کے ساتھ کوئی بات نہیں ہوئی، جیسے یہ دعویٰ کرتے رہے ہیں اعظم سواتی صاحب ہیں، علی امین گنڈا پور، بیرسٹر سیف، اور ایک دو اور لوگ بھی ہیں جو یہ دعویٰ کرتے رہے ہیں کہ خان صاحب نے ہمیں اجازت دی ہے مذاکرات کرنے کی۔ تو ان کے مذاکرات جو ہے وہ ہو سکتا ہے کوئی ایسے آدمی ہو جنہوں نے آگے ایک سورس کا کردار ادا کیا ہو، ایک رابطے کا کردار ادا کیا ہو میسیجنگ میں۔ ڈائریکٹ کسی کی بھی مذاکرات کی کسی کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہو رہی، اور آخر کار یہ اتنے فرسٹریٹ ہو گئے ہیں، اب اتنی فرسٹریشن کا شکار ہو گئے ہیں کہ اب وہ میڈیا کے اوپر آ کے وہ براہ راست یہ پیغام دے رہے ہیں کہ جو بھی گیو اینڈ ٹیک آپ نے کرنی ہے، ہم عورتوں کے ساتھ آپ بیٹھ جائیں۔ اچھا، وہ اپنا جو ہے وہ کہہ رہی ہیں، یعنی کہ جو عمران خان کی جو بہنیں ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، اور کوئی مطلب پولیٹیکل کوئی بھی ان کا جو لیڈر ہے وہ اس قابل نہیں ہے، وہ ان کے اوپر اعتبار ہی نہیں کرتے، اعتماد ہی نہیں کرتے کہ کوئی اور جا کے بات کرے۔ اور یہ دیکھیں یہ موروثی جو سیاست ہے، جو پولیٹکس ہے، یہ اس کی بھی آپ کو جھلک اس میں نظر آتی ہے کہ خان صاحب جو اعتماد ہے وہ صرف اپنے جو خونی رشتے ہیں ان کے اوپر کرتے ہیں، اور دوسرے جو پولیٹیکل ان کے جو ورکر ہیں، چاہے جتنے عرصے مجھ سے بھی ان کے ساتھ ہیں، ان کے اوپر وہ اعتبار نہیں کرتے۔ تو یہ وہی جھلک نظر آتی ہے موروثی سیاست کی۔ تو یہ ان کا وہی دورہ معیار ہے۔ تو یہ اسی طرح چلے گا، کیونکہ خان صاحب کا نظریہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو یو ٹرن نہیں لیتا وہ لیڈر نہیں ہوتا۔ تو آج کے ولاگ سے اتنا ہی، انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔